هادينا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه اللذات الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی ہے اور اس کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کی قرآت کی ہے سورۃ جمعہ کی یہ آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے ذریعے یہ خبر منتقل کر رہا ہے کہ قل ان الموت الذی تفرون منہ آپ اعلان کر دیجیے کہ یہ بات یقینی ہے کہ جس موت سے تم گھبراتے ہو اور دور بھاگتے ہو فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ
وہ تمہیں ایک وقت ضرور ملنے والی ہے. ثم تردون الى عالم الغیب والشهاده, اور جب تمہیں موت آئے گی تو تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے جس کی صفت یہ ہے کہ وہ غیبی معاملات کو بھی جانتا ہے اور حضوری معاملات کو بھی جانتا ہے. اس کے لیے غیب اور حاضر سب برابر ہیں. یہ غیب اور حاضر لوگوں کے لیے تو بنائے گئے ہیں, لیکن اس کے لیے ان چیزوں کا کوئی معنی نہیں. تم عالم الغیب و شہادہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, اور پھر وہ تمہیں خبر دے گا ہر اس عمل کی جو تم دنیا میں کرتے رہے ہو. نبی علیہ السلام کی جو حدیث پڑھی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ لذتوں کو توڑ دینے والی اور ختم کر دینے والی چیز کو کثرت سے یاد کرو, اور وہ کیا ہے؟ الموت, وہ موت ہے. اس ہفتے میں ہم نے بہت سی ناگہانی اموات کا سنا, اچانک ہونے والی اموات کی ہمیں خبر ملی. بہت سے ہمارے قریبی بھی فوت ہوئے, ہمارے دوست احباب کا بھی انتقال ہوا. ان سارے واقعات کو ہم نے سنا اور دیکھا بھی. ہماری ذمہ داری ان سب کے بعد یہ ہے کہ ہم آج ہی سے اپنا محاسبہ شروع کر دیں, اپنے آپ کو اس یقینی معاملے کے لیے تیار کر دیں. اور یہی شریعت کا مطلوب ہے. وَإِذَا حَمَلْتَ إِلَى الْمَقَابِرِ جَنَازَةً فَعَلَمْ بِأَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْمُولٌ, جب تم قبرستان کی طرف کوئی جنازہ اٹھاؤ اور لے کر جاؤ, فَعَلَمْ, تو تمہارا یہ نظریہ ہونا چاہیے, تمہاری یہ سوچ ہونی چاہیے, بِأَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْمُولٌ, کہ اگلی باری تمہاری ہے. آج تم نے اپنے کسی قریبی کا جنازہ اٹھایا ہوا ہے, کل تم محمول ہو گے اور تمہیں بھی اٹھایا جائے گا. یہ سوچ ہونی چاہیے. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں بار بار یہی سوچ اپنانے کی تلقین کی ہے کہ یہ موت جو ایک یقینی معاملہ ہے, یقینی خبر ہے, جس سے کسی کو فرار نہیں ہے, نہ کسی نبی کو, نہ کسی ولی کو, حتیٰ کہ فرشتوں کو بھی اللہ تعالیٰ موت دے دے گا, ساری مخلوقات ختم ہو جائیں گے. تو انسان جس کی عمر ویسے ہی چھوٹی ہے, چند سالوں پر مبنی ہے, تو اس کو تو بہت زیادہ ضرورت ہے اس معاملے کی کہ وہ ہمیشہ اس کے لیے تیار رہے, ہمیشہ تیار رہے. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ. یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے.
اللہ کے رسول آپ ہمیں بہت زیادہ محبوب ہیں، بلکہ سب سے زیادہ محبوب ہیں، لیکن یہ بات یقینی ہے کہ ہم نے آپ سے پہلے بھی کسی بھی بشر، کسی بھی انسان اور کسی بھی ذات کو وبا نہیں بخشی، ہمیشگی عطا نہیں کی۔ آپ نے بھی ایک دن چلے جانا ہے، وہ لوگ بھی چلے گئے، اور آپ کے بعد بھی جو لوگ آئیں گے سب بھی فوت ہو رہے ہیں، اور عمومی قاعدہ بھی بتا دیا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس، ہر ذات جو سانس لیتی ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے روح دی ہے، جان دی ہے، ذائقۃ الموت، موت کو اس نے چکھنا ہے، یہ عمومی قاعدہ ہے۔ ایک شاعر نے کہا تھا، لو کان فی الدنیا بقاؤ لما مات خیر المرسلین محمد، اگر اللہ نے اس دنیا میں کسی کو بقا دینی ہوتی، کسی کو بقا ہمیشگی اور ہمیشہ رہنے والی زندگی عطا کرنی ہوتی، تو خیر المرسلین، رسولوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہ ہوتا، اگر بقا عطا ہونی ہوتی تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب پیغمبر کو عطا کرتا، مانا ہر کسی نے جانا ہے۔ تو مانا یہ ایک اٹل حقیقت ہے، اور اللہ کا ایک اٹل فیصلہ ہے، جو ہی آ جائے گا نہ ایک پل اس کو مہلت دی جائے گی، نہ ایک پل پہلے موت آئے گی، نہ ایک پل بعد میں آئے گی، اسی وقت اللہ تعالیٰ اس کی روح قبض کرے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار یہی ارشاد فرمایا ہے، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں بھی ہو تمہیں موت پا لے گی، اور اگر موت سے بچنے کے لیے مضبوط دلوں میں بند ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ تمہیں ان مضبوط دلوں میں بھی موت عطا کرے گا۔ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان کی موت کی تاخیر نہیں کرتا، لیٹ نہیں کرتا، جو وقت اللہ نے لکھا ہے اسی وقت میں اس کو موت آنی ہے۔ بے شمار اللہ تعالیٰ نے فرامین میں یہ بات وضاحت سے بیان کر دی ہے، اِنَّ اللَّهَ عِنَّهُ عِلْمُ السَّاعَةِ، اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی کیفیت یہ بتائی ہے، کچھ علم اللہ کو ایسے ہیں جو آج تک اللہ نے کسی پر اجاگر نہیں کیا، کوئی نہیں جانتا کہ وہ مستقبل میں اور معاملات کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کیا پلاننگ کر رکھی ہے، کوئی نہیں جانتا۔ وہ چیزیں کون کون سی ہیں؟ علم الساعة، سب سے پہلی چیز قیامت کے بارے میں، قیامت کی خبر اللہ نے کسی کو نہیں دی، کب آئے گی، کس وقت آئے گی، ہاں علامات بتائی ہیں، اوصاف بتائے ہیں، لیکن من وعن اس گھڑی کی خبر اللہ نے کسی کو نہیں دی۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، دوسری چیز وہ بارش نازل کرتا ہے، اور اس بارش کے نزول کی بھی خبر اللہ نے کسی کو نہیں دی کہ کب عطا کرے گا اور کب اس بستی سے روکے گا۔ تیسری چیز، وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، جو رحم مادر میں مخلوق ہے کوئی نہیں جانتا کہ وہ کون ہے، وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، رحم کی خبر بھی اللہ نے کسی کو نہیں دی۔ اور آج اگر ہم الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے معلوم کر بھی لیں تو سب سے پہلی بات یہ کہ الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے بھی جو ان ہوتا ہے لوگوں کو، یہ ایک ٹائم پیریڈ کے بعد ہوتا ہے، اس سے پہلے نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات، یہ سبب بھی اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، تو اسباب کے ذریعے کوئی چیز پا لینا، اس کی خبر کر لینا، اس میں کوئی کمال نہیں ہے، وہ اسباب بھی اللہ نے مہیا کیا ہے، اللہ نے عطا کیا ہے۔
وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، رحم میں کیا ہے وہ بھی صرف اللہ جانتا ہے. نمبر چار، فَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کوئی نہیں جانتا کہ اس نے کل کیا کرنا ہے، کل کی خبر کسی کو نہیں ہے، وہ اچھا کرے گا یا برا کرے گا، وہ زندہ رہے گا یا مردہ ہوگا، کل کی خبر کسی کو نہیں ملتی. اور پانچویں اور آخری چیز جو اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے، وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور کوئی انسان کوئی مخلوق یہ نہیں جانتی کہ اس کو کس زمین میں کس جگہ اور کس وقت میں موت آنی ہے. اللہ علیکم خبیر، ساتھ ہی حق آگیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ خوب علم رکھنے والا اور خوب خبر رکھنے والا ہے. یہ ہے وہ ذات جس کو عالم الغیب والشہادہ کہا جاتا ہے، اور یہ اس کے علم کی کیفیت ہے کہ ان علوم کی خبر اس نے کسی کو نہیں دی. انہیں علوم میں سے ایک چیز موت ہے کہ اس کی خبر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں دی. مانا یہ وہ چیز ہے جو ہر کسی کو آنی ہی آنی ہے، کس وقت آنی ہے کچھ پتہ نہیں، اور جب آنی ہے اس کو مہلت نہیں دی جائے گی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ارسل ملک الموت الى موسی علیہ الصلوۃ والسلام، ملک الموت کو اللہ تعالی نے جب موسی علیہ السلام کے پاس بھیجا ان کی روح قبض کرنے کے لیے، جب وہ آیا اور آ کے موسیٰ علیہ السلام کی روح قبض کرنے لگا تو موسیٰ علیہ السلام نے فصفہ اسے تھپڑ نصیب کیا. صحیح مسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں، اس تھپڑ کی وجہ سے اس فرشتے کی آنکھ ٹوٹ گئی، واپس اللہ تعالیٰ کے پاس گیا. قد ارسلتنی الی رجل لا یرید الموت، اے اللہ تم نے مجھے اس شخص کی طرف بھیج دیا ہے جو موت نہیں چاہتا، وہ موت کو پسند نہیں کرتا، وہ یہ نہیں چاہ رہا کہ مجھے موت آئے. یہاں پر سوچنے والی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ معاملات کو روٹین سے ہٹ کر لوگوں کے لیے واضح کر دیتا ہے، سکھا دیتا ہے. ملک الموت کسی نے نہیں دیکھا اس کی کیا کیفیت ہے، کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے صرف تعلیم دینے کے لیے امت کو، لوگوں کو علم دینے کے لیے یہ صورت ملک الموت کو عطا کی. جب وہ گیا موسیٰ علیہ السلام نے اس کو پہچانا اور اس کو تھپڑ رسید کیا جس کی وجہ سے اس کی آنکھ ٹوٹ گئی. اللہ تعالیٰ کے پاس جا کے کہا کہ موسیٰ تم موت کا ارادہ نہیں رکھتے، اب کیا حکم ہے؟ اللہ نے فرمایا واپس جاؤ، فرج ملے گی، فَيَوَعُ يَدَهُ عَلَى مَجْنِ ثَوْرٍ، اور موسیٰ علیہ السلام کو جا کر یہ کہو کہ اپنا ہاتھ ایک بیل کی پشت پر کمر پر رکھے تو آپ کے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی بال آئیں گے ہر بال کے بدلے آپ کو ایک سال مزید دیا جاتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اے ربی ثم ماذا، اے میرے رب اس سب کے بعد پھر کیا ہوگا؟ ہاتھ بھی رکھوں گا اور ہر بال کے بدلے ایک سال میری عمر میں بڑھا دیا جائے گا، اس کے بعد کیا ہے، پھر آخر کیا ہوگا؟ کہا ثم الموت، پھر موت آنی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا جب اس وقت موت آنی ہے فلان تو اللہ ابھی آ جائے، سبھی روح قبض کر دی جائے. یہ ہے وہ قصہ جو نبی علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے بتایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے. جو وقت اللہ نے مقرر کیا ہے وہی وقت انسان کو آئے گا، اس وقت سے کسی کو فرار نہیں ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ اس وقت کی تیاری کی جائے، اس وقت کے لیے مستعد ہو جائے، اس کو یاد رکھا جائے. علامہ ابن قدامہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ موت کی یاد کے تعلق سے لوگوں کی تین قسمیں ہیں، تین قسم کے لوگ ہیں جو موت کی یاد کے تعلق سے یہ قسمیں بنتی ہیں. پہلی قسم کے افراد وہ لوگ جو موت کو بھلائے بیٹھے ہیں، دنیا میں مصروف اور مشغول ہیں، بھلائے بیٹھے ہیں کہ ایک وقت آنا اور ہم نے مرنا ہے. دوسری قسم وہ لوگ جو
پڑھتے ہیں لیکن بہت کم. کبھی کوئی درس سنا، کوئی آیت سنی، موت یاد آ گئی، موت کا تصور ذہن میں آ گیا، تھوڑا بہت رو لیا، اور جیسے ہی دنیاوی امور مصروف ہوئے فوراً موت کو بھول گئے، مشغول ہو گئے دنیاوی امور میں، اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے تعلق سے بھلا بیٹھے کہ ہم نے واپس بھی جانا ہے. اور تیسری قسم کی لوگ وہ ہیں جو ہمیشہ اپنے آپ کو موت کے لیے مستعد رکھ رہے ہیں، جن کو موت سے ایک لگاؤ ہے، ایک شغف ہے. ابن قدامہ فرماتے ہیں جو پہلی قسم کے افراد ہیں وہ سب سے بدترین ہیں، سب سے بدترین ہیں، سب سے نالائق ہیں. شریعت میں ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے جو موت کو سرے سے بلائے بیٹھے ہیں. اس سے بہتر وہ لوگ ہیں جو موت کو کبھی یاد کرتے ہیں اور کبھی بھول جاتے ہیں، کبھی یاد کیا اور کبھی بھلا بیٹھے. اور ان میں سب سے بہترین وہ ہے جو پہلی تیسری قسم کے افراد ہیں، وہ لوگ جو ہمیشہ اپنے آپ کو موت کے لیے مستعد رکھتے ہیں، اپنے آپ کو ہمیشہ موت کے لیے تیار رکھنے کا کیا معنی ہے؟ معنی یہ کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں زندگی بسر کرتے ہیں. اگر کبھی گناہ ہو بھی جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں. یہ ڈر ان کے دلوں میں ہوتا ہے کہیں ایسا نہ ہو گناہ کرتے ہوئے موت آ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے دامن میں یہ گناہ باقی رہے، ہم اس سے توبہ نہ کر سکیں اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلا لیں. وہ لوگ ہمیشہ اپنی موت کو یاد رکھتے ہیں. کہ یہ لوگ لوگوں میں سب سے زیادہ افضل ترین ہیں، سب سے زیادہ پسندیدہ ہیں. اور انہی کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ سے ملنے کو پسند کرتے ہیں. پوچھا گیا کہ کوئی گناہ نہ کر بھرنا ہو، موت کو تو ہر ایک شخص ناپسند کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا خواہش مند کون ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کا کیا مطلب ہے کہ جب اس کو موت آتی ہے تو دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. پہلی قسم کے افراد کو فرشتے اللہ تعالیٰ کے عذاب کے بارے میں خبر دیتے ہیں کہ تمہارے لیے اللہ نے اپنا عذاب لکھ لیا ہے، تم نے اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں گزاری ہے، اب خوش ہو جاؤ. بشارت دیتے ہیں، اور حدیث میں قرآن میں عذاب کے لیے بھی بشارت کے الفاظ موجود ہیں، بشارت دیتے ہیں برے اور دردناک عذاب کی. تو یہ شخص یہ بات کیوں چاہے گا کہ یہ اللہ سے ملاقات کرے؟ اور دوسرا شخص جس کو جب فرشتے موت سے ہم کنار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی نیکوں کے بارے میں خبر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی جنتوں کے بارے میں بتاتے ہیں، قبر کی راحت اور سکون کے بارے میں خبر دیتے ہیں، تو اس کے دل میں شوق پیدا ہو جاتا ہے کہ جلد اللہ سے ملاقات کروں، جلد یہ ساری سیدیں پوری ہوں اور میں اللہ تعالیٰ سے مل دوں. ایسے بن جائیے جو اپنے آپ کو تیار رکھے موت کے لیے، چاہے آپ کا تعلق نوجوانی سے ہی ہو، نوجوانی سے ہی اپنے آپ کو تیار رکھیں. کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے، قبرستان جائیے وہاں پہ آپ دیکھیں گے نوجوانوں کی قبریں زیادہ ہیں. یہ وہ نوجوان ہیں جنہوں نے یہ سوچ پیدا کر رکھی تھی کہ ہم نے بڑھاپے میں توبہ کر لی ہے، ابھی زندگی گزار لو مزوں میں، راحت و سکون میں، دنیاوی مشاغل میں، دنیاوی رنگینیوں میں مزے کرو، جب بڑے ہوں گے بڑھاپے کو پہنچیں گے تب دیکھا جائے گا، تب توبہ کر لیں گے، استغفار کر لیں گے. یہ سوچ شریعت کے مخالف ہے. آج ہی سے اپنے آپ کو تیار کرو اس نتیجے کے لیے، توبہ اور انعامت کے لیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے بہترین شخص کسی کو بتایا ہے جو نوجوان ہے، نوجوان ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت مصروف رہتا ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، وشاب نشأ فی عبادۃ اللہ، وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھتا ہے، اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ ان سات خوش نصیب انسانوں میں شامل کرے گا جن انسانوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. ان میں شخص یہ جو نوجوان ہے، نوجوانی کی عمر سے ہی
اس کے دل میں شوق ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع اور عنایت کا، تو ایسے بن جائیے اور ہمیشہ اپنے آپ کو موت کے لیے تیار رکھیں۔ اس ہفتے ہم نے کتنے قصے سنے، کتنی کہانیاں سنی، نہ کہانی ہماری تھی، اگر آپ کے سامنے تذکرہ کریں کچھ خبریں آپ کو بتاتے ہیں۔ کل ہمارے ایک جاننے والے رشتے دار انتہائی نیک سیرت سید منظور صاحب، ان کا انتقال ہوا۔ کس طرح ہوا؟ عمر بھی کوئی زیادہ نہیں تھی، 55-60 سال، روزانہ فوق کرتے تھے فجر کے بعد، نمازوں کے پابند تھے، تہجد گزار تھے اور اخلاقی امور میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے۔ نماز فجر پڑھی اور اس کے بعد واک کرنے گئے، واک کر کے واپس جب گھر آئے اچانک ان کو گرمی کی شدت محسوس ہوئی، پسینہ بہت زیادہ آیا اور چند ہی گھنٹوں میں ہارٹ اٹیک کی وجہ سے انتقال ہو گیا۔ اس سے پہلے کبھی ہارٹ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوا، کوئی بیماری نہیں تھی، دیکھنے میں بالکل صحیح سالم تھے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں میں جن لوگوں کو اٹھایا ہے وہ اللہ کے بڑے ہی کریم، بڑے ہی معصر، بڑے ہی نیک تھے، نیک اور صالح تھے، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو اٹھایا۔ یہ بھی ایسے تھے، ہم نے ان سے کبھی بھی کسی کے بارے میں کوئی غیبت کے کلمات نہیں سنے، اور جس جنازے میں ہم شریک تھے اس جنازے میں موجود ان کے قریبی رشتے دار بھی، اور جو کاروباری اور لین دین میں ان کے پارٹنر تھے، انہوں نے بھی ان کی نیکی اور تقویٰ کی گواہی دی۔ لیکن سب کو فنا ہے، سب نے فوت ہونا ہے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بڑھا دیا۔ مصر کے عالم دین، سلفی عالم دین، سلفی المنہج، شیخ صلاح المانم رحمہ اللہ، عمر بہت زیادہ نہیں تھی، یہی عمر ہوگی 50-60 سال، ایک حوض کے قریب تھے، یہ بھی کل پرسوں کی بات ہے، ان کے دو بیٹے تھے عبداللہ اور عبدالرحمن، چھوٹا بیٹا اس حوض میں گر گیا، حوض میں بہت زیادہ پانی تھا، ایک تالاب تھا اس میں بہت زیادہ پانی تھا۔ جب باپ نے اپنے چھوٹے بیٹے کو دیکھا کہ وہ ڈوب رہا ہے، تو شیخ سلام آنے کو سوئمنگ نہیں آتی تھی، تیراکی نہیں آتی تھی، لیکن سب کے جذبات فرد محبت میں کود پڑے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے۔ یہ منظر شیخ سلام آنے کا سب سے بڑا بیٹا دیکھ رہا تھا کہ میرا چھوٹا بھائی ڈوب رہا ہے، اس کو بچانے کے لیے میرے والد بھی کود پڑے ہیں، بڑے بھائی کو بھی تیراکی نہیں آتی تھی اور اس میں کود گیا ان دونوں کو بچانے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے ان تینوں کو اپنے پاس بڑھا دیا، تینوں ڈوب گئے۔ اور نبی علیہ السلام کی حدیث کہ الغریب شہید، غرق ہونے والا بھی شہید ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان تین لوگوں کو شہادت کی موت نصیب کر رہے ہیں، شہادت کا درجہ عطا کر رہے ہیں، انعام روحانی موت سے۔ اور بھی کئی بات سنی ہے، پچھلے ہفتے ایک اور بڑی موت کی خبر آپ نے سنی، بلکہ آپ نے ویڈیو بھی دیکھی ہوگی، شیخ عبد المتین اصغر رحمہ اللہ، لاہور میں جلسہ منعقد ہوا، اور اس موت کی مثال ہی کیا بیان کی جائے، جب ویڈیو دیکھی گئی تو ہر شخص نے یہی تمنا کی کہ کاش یہ موت مجھے آ جائے، ایسی موت اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے۔ اللہ کا ایسا ایک بندہ سلفی المنہج صحیح العقیدہ تھا، ایک کانفرنس منعقد کی گئی لاہور میں، وہاں پہ 10 جاری تھا، کانفرنس کا عنوان بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر تھا۔ اور آپ یہ بتا دیں کہ جیسے کہا جاتا ہے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دنیا میں ان کو کوئی نہیں جانتا، دنیا میں بہت ہی زیادہ ایک اجنبی کی طرح ہوتے ہیں، کوئی نہیں جانتا ان کو، لیکن معروف فی السماء، آسمان والوں میں وہ مشہور ہوتے ہیں، اس کو آسمان کے فرشتے جانتے ہیں کہ یہ تو اللہ کا نیک بندہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا برگزیدہ بندہ ہے، فرشتوں تک اس کے معاملات مشہور ہوتے ہیں، لگتا ہے یہ بندہ وہی تھا، اس کو دنیا میں کوئی نہیں جانتا تھا۔ ہم نے بھی اس عالم دین کا نام پہلی بار ان کی موت پر ہی سنا ہے، اور جس جلسے میں تقریر کر رہے تھے اس جلسے کا بڑا سارا اشتہار بنایا گیا، اس اشتہار میں بہت بڑے بڑے خطباء اور مبلغین حضرات کے نام تھے، اور اس اشتہار میں اس اللہ کے نیک بندے کا نام بھی نہیں تھا۔
کوئی لقب ان کو نہیں دیا گیا, محدث الاثر, محقق الاثر, قاطع شرک و بدعت نہیں, القاطع کو جا اشتہار میں نام بھی نہیں تھا, لیکن اللہ نے کیسا قبول کیا, کیسی پذیرائی دی, تقریر کر رہے ہیں اور ایک عظیم نقطہ سمجھایا صحابہ کے بارے میں, وہ نقطہ بھی آپ کو بتا دیں, کیا کہنے لگے کہ دنیاوی اصول ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ اصول مقرر کیا ہوا ہے کہ دنیا میں امتحان لینے کا معاملہ درجات کے تعلق سے ہے, شاگرد کا امتحان استاد لیتا ہے, بچے کا امتحان اس کا والد لیتا ہے, مانا چھوٹوں کا امتحان بڑے لیتے ہیں, یہ دنیاوی اصول اور دنیاوی معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کے امتحان کا بھی ذکر کیا ہے, صحابہ کا بھی امتحان لیا گیا نیکی اور تقوی میں, اور یہ بات بتا دی کہ صحابہ کے امتحان میں اللہ تعالیٰ نے کسی بھی دنیاوی شخص کو, کسی بھی مخلوق کو اس امتحان کے قابل نہیں سمجھا, صحابہ کا امتحان اللہ تعالیٰ نے خود لیا. اور آیت پیش کی, ان الذين يرمون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. آیت پڑھی, ترجمہ اور تفسیر کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے, ان لوگوں کو تقوی اور نیکی میں اللہ نے ان کا امتحان لیا اور ان کو پاس کر دیا. یہ آیت پڑھی, اس کی تفسیر کر رہے تھے اور یہاں تک ہوش باقی تھی, یہاں تک ہوش باقی تھی, آگے کا ایمان ادا کرنے سے پہلے ہی ہوش ختم ہو چکی تھی. ویڈیو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو یہی محسوس ہوگا کہ یہاں تک ہوش باقی تھی اور آگے ختم ہو گئی تھی, اور بے ہوشی کی حالت میں انہوں نے اس آیت کا اگلا جملہ پڑھا, لہم مغفرت و اجر عظیم, ان لوگوں کے لیے بڑی مغفرت ہے, تجلی تعظیم کی, ان لوگوں کے لیے بڑی مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے. یہ آخری کلمات تھے جو ان کی زبان سے ادا ہوئے اور اپنے خالق حکیم کو جان لیا. یہ ہے وہ موت جس موت کے لیے سب نے تمنائیں کی کہ اللہ یہ موت مجھے ادا ہو جاتی, اتنی خوبصورت موت کہ آخری کلمات بھی اللہ کی مغفرت اور اللہ کی اجر عظیم کے تھے. اور اللہ نے کوئی ایسی پذیرائی دی اس بندے کو, دنیا میں تو کوئی نہیں جانتا تھا لیکن کیا پذیرائی دی کہ ایک جزیرہ چینل, الجزیرہ جو کہ قطر کا بہت بڑا چینل ہے, اس نے ان کی وفات کی خبر لگائی اور یہ خبر لگانا ہی کافی تھا, خبر لگائی اور اس خبر میں ایک کیپشن لگایا, یہ بھی بتایا کہ جس دن ان کی موت ہوئی تھی اس دن گوگل میں سب سے زیادہ سرچ کیا جانے والا نام عبدالمتین اسکر کا تھا. ایسی پذیرائی ہوئی, ایسا اللہ نے قبول کیا اور ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے مطابق, وَجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ, اے اللہ مجھے میرے بعد لسان صدق عطا کرنا کہ لوگ میرا اچھا تذکرہ کریں, میں لوگوں میں اپنی نیکی اور تقویٰ کی وجہ سے مشہور اور معروف ہو جاؤں. ان کی وفات کی جب خبر ملی تھی تو ایک اور قصہ بھی سامنے آیا, یاد آیا, اور وہ تھا سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ. سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے جلیل القدر صحابی ہیں, بہت سے معاملات میں نبی علیہ السلام کے ساتھ رہے, ایسی بہت سی احادیث بنی ہیں کہ ابو ذر کہتے ہیں میں مدینہ میں چل رہا تھا اور میرے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا سوائے اللہ کے رسول, صرف ہم دو تھے, اللہ کے رسول تھا اور دوسرا ابو ذر غفاری تھا, اور کوئی نہیں تھا. مانا نبی علیہ السلام کے محبوب صحابی تھے. دلائل النبوہ میں امام بیہقی نے یہ قصہ نقل کیا ہے, غزوہ تبوک میں جس کو قرآن مجید صاعق العسرہ کہا, مشکل گھڑی جہاں پہ مسائل بہت زیادہ نہیں تھے, غزوہ تبوک میں نبی علیہ السلام جب صحابہ کے ساتھ نکلے تو بہت سے لوگ پیچھے رہے ہیں, ان میں منافقین بھی تھے. صحابہ کرام نبی علیہ السلام کو رستے میں بتا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول فلاں بھی پیچھے رہ گیا, فلاں بھی ہمارے ساتھ شامل نہیں ہوا, اور اللہ کے رسول سب کے لیے ایک کلمہ ارشاد فرما رہا ہے, جاؤ اس کو چھوڑ دو, اگر اس میں کوئی بھلائی ہوگی, کوئی خیر ہوگی تو وہ ہمیں رستے میں مل جائے گا. نبی علیہ السلام جب کسی غزوے میں جاتے تھے تو پڑاؤ ڈال ڈال کر جاتے تھے, رک رک کر, تو کہا اگر بھلائی ہوگی تو ہمیں رستے میں کہیں مل جائے گا. پھر کہا گیا کہ اللہ کے رسول پیچھے رہنے والوں میں ایک اور شخص بھی ہے, تخلف ابو ذر, اللہ کے رسول ابو ذر کے پیچھے رہ گئے. اب ابو ذر نبی علیہ
السلام کا محبوب صحابی، جب پتا چلا وہ بھی پیچھے رہ گیا تو نبی علیہ السلام ہم کی بھی نہیں خبر، اگر اس میں کوئی بھلائی ہوگی تو ہمیں رستے میں مل جائے گا. اب سنیے، تبوک سے کئی نبی علیہ السلام ہیں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، اور ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں میں نے نبی علیہ السلام سے ملنا تھا اور میری سواری سست پڑ گئی، وہ چلنے کے قابل نہ رہی، اسی وجہ سے میں لیٹ ہوا. میں نے اس سواری کو چھوڑا اور اپنے سوار کو اپنی کمر پہ لادا اور پیدل نکل پڑا. بالآخر جو آخری مقام جہاں پڑاؤ ڈالا تھا غزوہ تبوک سے پہلے، وہاں نبی علیہ السلام سے جا ملا. دور سے صحابہ نے دیکھا ایک شخص آ رہا ہے، نبی علیہ السلام سے کہا کہ اللہ کے رسول ایک شخص آ رہا ہے، لگتا ہے یہ کوئی صحابی ہی ہے جو ہم سے ملنے آ رہا ہے تاکہ ہمارے ساتھ غزوہ میں شامل ہو. نبی علیہ السلام کے الفاظ سنیے، کیا کہا؟ کن ابا ذر، اللہ کرے یہ ابو ذر ہی ہو. اتنے صحابہ ہیں، ہزاروں کی تعداد میں صحابہ، لیکن اللہ کے رسول نے کس کو یاد رکھا؟ ابو ذر. کن ابا ذر، اللہ کرے یہ ابو ذر ہی ہو. جب قریب آئے تو واقعتاً ابو ذر نے نبی علیہ السلام ان کو دیکھا اور ساتھ ہی خوشی کا اظہار کیا اور ایک خبر دی. کیا خبر؟ جاء وحدا ویقول وحدا ویبعث وحدا. ابو ذر اکیلا آ رہا ہے، مرے گا بھی اکیلا، اس کا انتقال بھی اکیلے میں ہوگا، کوئی اس کے ساتھ نہیں ہوگا. ویبعث وحدا، اور قیامت کے دن بھی جب اس کو اٹھایا جائے گا تب بھی اکیلا ہوگا، اس کے ساتھ اور کوئی نہیں ہوگا. یہ خبر دی نبی علیہ السلام نے. اس وقت اس مجلس میں جو اصحاب موجود تھے ان میں ایک صحابی عبداللہ بن مسعود بھی تھے رضی اللہ عنہ، انہوں نے یہ حدیث سن لی. یاد رکھ لی، اب نبی علیہ السلام کا دور گزرا، سیدنا ابوبکر کا گزرا، عمر رضی اللہ عنہ کا دور گزرا، سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ پہلے ہی نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد مدینہ چھوڑ گئے تھے اور مدینہ سے 200 کلومیٹر دور روضہ کا مقام پہ بڑھے. اب کی سکونت کیا ہے روضہ کے مقام پہ، جہاں بھی صرف ان کا گھر تھا اور صرف ان کی کھیتی باڑی کے معاملات اور کوئی بھی نہیں تھا، کوئی دوسرا گھر نہیں تھا. دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس رسول کی حدیث کو سچا کرنے کے لیے کیسی تیاری کر رہے ہیں. چھوڑ دیا مدینہ اور روضہ کے مقام پہ سکونت اختیار کی، جو مدینہ سے 200 کلومیٹر دور تھا، وہاں پہ رہنے والا اور کوئی نہیں تھا. سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کو جب سکرات کی موت لاحق ہوئی، موت کا وقت جب قریب ہوا تو ان کے پاس جو موجود ان کی بیوی اور غلام تھا اس سے کہا کہ تم دونوں نے مجھے حسن دینا ہے، کفن پہنانا ہے، اور صرف ایک کام کرنا کہ میری لاش کو، میری میت کو طریق پہ لے جاؤ، جس راستے سے مسافر گزرتے ہیں بس وہاں لے جاؤ تھوڑا سا آگے، تاکہ اگر کوئی رقب اور کوئی گزرنے والے مسافرین کی جماعت وہاں سے گزرے تو وہ مجھے دیکھ لے اور میرے جنازے اور تدفین کے معاملات کرے. بیوی پریشان بھی ہوئی کہ ایسا کرنے سے کیا ہوگا. سیدنا ابو ذر رضی اللہ عنہ نے ایک اور حدیث سنائی کہ میں نے نبی علیہ السلام سے حدیث سنی تھی مجلس میں. کیا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ان قریب ایک شخص ان میں سے فوت ہوگا، بفلاج من الارض، زمین کی بنجر زمین میں جہاں رہنے والا اور کوئی نہیں ہوگا، یشہدہ عصابۃ من المسلمین، لیکن اس کے جنازے میں مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت شامل ہوگی. ابو ذر کہتے ہیں مجلس میں اس وقت جو صحابہ موجود تھے ایک ایک کر کے سب کا انتقال ہو گیا اور سب صحابہ کی موجودگی میں ہی فوت ہوئے، کوئی بھی کسی بنجر زمین میں فوت نہیں ہوا. مجھے یہ یقین ہے کہ وہ آخری شخص جو بچا ہوں وہ میں ہوں، کہ میں بنجر زمین میں مروں گا لیکن میرے جنازے میں مسلمانوں کی ایک جماعت شامل ہوگی. اور ایسے ہی جب ان کو اس شخص سے لے جایا گیا تو ایک جماعت آئی، اور اس جماعت میں کون تھا؟ اگر آپ کو صحابی کا نام یاد ہو تو میں نے پہلے بتایا، اس جنازے میں ایک صحابی موجود تھے جنہوں نے پوچھا یہ کس کی میت ہے، تو ان کی بیوی نے کہا یہ ابو ذر کی میت ہے. اور صحابہ کی اس جماعت میں ایک صحابی تھے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، جنہوں نے نبی علیہ السلام کی وہ حدیث سن رکھی تھی. جا وحدہ، اکیلا آئے گا، ویموت وحدہ، اکیلا فوت ہوگا، ویبعث وحدہ، اور اکیلا اس کو اٹھایا جائے گا. عبداللہ بن مسعود نے سنا ابو ذر ہے، فوراً بھوٹ بھوٹ
اٹھ کر رونے لگے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابی کے لیے یہ بشارت دی تھی. اور اس طرح عصابۃ المسلمین مسلمانوں کی ایک جماعت میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا جنازہ پڑا جن کو اس وقت ان کے آس پاس کوئی جانتا نہیں تھا. یہ ہے نبی علیہ السلام کی حدیث. اور ہمیں اپنے اس بھائی اور اپنے اس عالم دین کے لیے یہی توقع ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ان کے ساتھ وہی معاملہ فرمائے جو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ بھی ہمیں اسی طرح کی حسن الخاتمہ والی موت عطا فرمائے, اچھا خاتمہ ہو. اور اللہ کے بندوں, اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ حسن خاتمہ کی دعا کیا کرے. لیکن اور مجھے بری موت سے بچانا, کبھی بھی بری موت نہ آئے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, انما الاعمال بالخواتیم, تمام اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے. اگر خاتمہ اچھا ہوگا تو قیامت کے دن مقام بھی اچھا ملے گا. اگر خاتمہ برا ہوگا تو چاہے ساری تم نے اپنی زندگی اچھائیوں میں گزاری ہو, نیکیوں میں گزاری ہو, لیکن اگر خاتمہ برا ہے تو قیامت کے دن تمہارا شمار بھی اللہ تعالیٰ کے گناہ گاروں میں ہوگا, اللہ تعالیٰ کے معصیت کرنے والوں میں ہوگا. اللہ تعالیٰ سے حسن خاتمہ کی کثرت سے دعائیں کیا کریں. اور ساتھ ہی یہ دعا بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائی ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی کثرت سے کیا کرتے تھے. یا مثبت القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو ثابت کر رکھنے والے میرے دل کو ہمیشہ اپنی اطاعت, ہمیشہ اپنی شریعت پر ثابت کر قلب رکھنا. ویا مصرف القلوب صرف قلبی عن معصیتک, اور اے دلوں کو پھیر دینے والے میرے دل کو اپنی نافرمانی سے پھیر دے. میرے دل میں اپنی نافرمانی کا بغض, اپنی نافرمانی کے لیے بہت ہی زیادہ بری سوچ رکھتے ہیں کہ میں کبھی بھی تیری معصیت کی طرف نہ جاؤں, ہمیشہ تیری اطاعت, تیری فرما برداری والے منہ کی طرف جاؤں. تو یہ مختصر سی ایک نصیحت تھی میرے لیے اور آپ سب کے لیے کہ ہم نے اس کھڑے کے لیے تیاری کرنی ہے, اس موت کے لیے, اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے حسن خاتمہ کی دعا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ بھی ہمیں حسن خاتمہ عطا فرمائے, بالکل وہی خاتمہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنے اس نیک بندے عبد المدین اسفر کو عطا کیا. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما کے اپنے ہاں قبول فرما لے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.